अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब लोग ठीक होंगे, खुश होंगे अपने अपने घरों में। और कैसे हैं माय यूट्यूब फैमिली? ये मेरा फर्स्ट व्लॉग है और मैं काफ़ी अरसे से ये सोच रही थी कि मैं व्लॉगिंग स्टार्ट करूं। फाइनली मैंने व्लॉगिंग स्टार्ट कर ली है। तो आई होप आपको मेरे व्लॉग्स पसंद आएंगे। मुख्तलिफ़ चीज़ें होंगी इसमें, मुख्तलिफ़ इंटरेस्टिंग चीज़ें करेंगे हम लोग। कुकिंग, बेकिंग, स्टिचिंग और क्लीनिंग, हर चीज़ हम लोग करेंगे। बहुत फ़न करेंगे। अब मैं मेरे व्लॉग्स में आप देखेंगे। तो ये मेरा फ़र्स्ट व्लॉग है और चलें व्लॉग स्टार्ट करते हैं। ये दोपहर का टाइम था जब मैं अपने बेटे का आने का वेट कर रही थी। स्कूल से वो आने वाला था और उसके लंच के लिए मैं तैयारी कर रही थी। और यहाँ पे मेरा बेटा घर आ चुका हुआ था और उसको आते ही बहुत भूख लगती है। उसको ये होता है कि मामा बस जल्दी से रोटी बना दें। तो वो बस उसके लिए मैं लंच तैयार कर रही थी। तो लंच में भी उसके बहुत नखरे होते हैं कि मैंने ये नहीं खाना, वो नहीं खाना। मुझे उसको देखते हुए उसकी मर्ज़ी की चीज़ बनाती हूँ। उसको फ़िश बहुत पसंद है, तो उसके लिए मैं फ़िश फ्राई कर रही थी ताकि वो खुशी-खुशी खा ले। हम माँओं को यही होता है कि कोई ऐसी चीज़ बनाई जाए जिसे बच्चे खुश होकर खा लें और माँ को परेशान भी ना करें, लेकिन वो हेल्दी भी हो। तो ये फिर उसके बाद वो नमाज़ पढ़ता है और उसके बाद फिर वो अपना स्कूल का काम लेके बैठ जाता है। और यहाँ पे मैं उसकी कॉपीज़ चेक कर रही थी कि उसके टेस्ट हो रहे हैं आजकल। तो उसकी राइटिंग के ऊपर मुझे अभी तक बहुत से इश्यूज़ हैं और मैं अभी भी उसको यहीं पे कह रही थी कि आपकी राइटिंग अभी साफ़ नहीं हो रही है, क्लीन नहीं कर रहे आप। तो बस वो मुझे एक्सक्यूज़ दे रहा था, मामा बस मैं जल्दी में काम करता हूँ। तो बस ये यही चीज़ें चल रही थी। आप बताएं, आप लोगों के बच्चे की पढ़ाई कैसी चल रही है और मौसम कैसा चल रहा है? तो मौसम भी चेंज हो रहा है, फ्लू ज़ुकाम हर तरफ ही ये फैला हुआ है। अच्छा, ये स्टडी करने के बाद फिर उसको भूख लग जाती है। तो मैंने ये एक दिन पहले राइस बनाए थे, तो वो किचन में आया तो मुझे कहता है, मामा मुझे आप राइस बना कर दें, गरम कर दें, मुझे वो खाने हैं। तो बस फिर मैं वहाँ उसको यही गरम करके दे रही थी कि चलें ये कुछ खा ले, क्योंकि अभी तो डिनर में थोड़ा सा टाइम था। और ये भी बहुत इशू होता है कि जी आज क्या बनाया जाए, क्या करें। तो ये एक दिन पहले मेरे घर छोटा सा गेट टुगेदर था। मेरे फैमिली से आए हुए थे, मेरे भाई, अम्मी, भाभियाँ। तो वो बस उनके लिए मैंने बनाया था। तो ये नेक्स्ट डे का व्लॉग था। मैंने जब फर्स्ट अपना व्लॉग स्टार्ट किया तो मेरे व्लॉग में बहुत सी गलतियाँ हो सकती हैं क्योंकि ये फ़र्स्ट है। तो प्लीज़ प्लीज़ मुझे सपोर्ट कीजिएगा, मेरा लाइक कीजिएगा, तो शेयर कीजिएगा। तो यहाँ पे मेरे भाई लोग पास ही रहते हैं। डेली शाम को वो मेरे पास चक्कर लगाते हैं, आते हैं तो हम लोग दोनों बहन भाई मिल के चाय पीते हैं। तो वो बस मैं फिर डेली जिस दिन वो ना आए उस दिन फिर मुझे भी थोड़ा सा उदासी हो जाती है कि भाई वो आज क्यों नहीं आए हैं। तो मुझे बहुत शिद्दत से उनके रोज़ आने का इंतज़ार होता है। वो आते हैं, डेली आते हैं मेरे पास, थोड़ी देर बैठते हैं, हम लोग चाय शाय पीते हैं, थोड़ी सी गपशप करते हैं। और बस वो माहत के साथ, जो मेरा बेटा है उसके साथ अक्सर वीडियो गेम खेलते हैं। मैं बैठ के फिर उनके साथ चाय एंजॉय करती हूँ और हम लोग बस बातें करते हैं आपस में। तो यही टाइम होता है थोड़ा सा जिसमें मैं थोड़ा सा रिलैक्स होती हूँ। और यहाँ पे मैंने आज के लिए दाल माश बनानी है और उसको मैंने भिगो के रखा हुआ था काफ़ी देर से। तो बस फिर भाई लोग चाय वगैरह पी के चले गए थे, तो मैं फिर किचन में आ गई थी अपने दाल बनाने के लिए।
دال سمپل سی ہے، ہر کسی کو بنانی آتی ہے، یہ کوئی ایتھینٹک تو چیز نہیں ہے، لیکن یہ کہ میں اس لیے یہ چیز آج پہلا ولاگ تھا، کچھ باتیں شیئر کرنی تھی، کچھ اپنے بارے میں بتانا تھا، تو آہستہ آہستہ آپ لوگ مجھے بتائیے گا آپ لوگوں کو ولاگ میں کیا چیزیں دیکھنی ہیں، کیا چیزیں آپ کو پسند ہیں، یا کوئی کوکنگ کے ریلیٹڈ کی کوئی چیز ایسی ہے تو وہ ضرور بتائیے گا، تو میں اس کو تیار کروں گی آپ کے سامنے۔ تو یہاں پہ وہی بیسک مسالے میں نے سب سے پہلے میں نے آئل گرم کیا تھا، آئل گرم کر کے اس میں میں نے تھوڑا سا زیرہ ڈالا تھا اور کٹی ہوئی لال مرچ ڈال کے اس کو تھوڑا سا میں نے بھونا تھا، اور اس میں پیاز اور پھر اس کے بعد لہسن ادرک، اچھا میں لہسن ادرک اور ہری مرچوں کا پیسٹ بنا کے رکھتی ہوں، پھر مجھے میرے لیے آسانی ہوتی ہے، کیونکہ پھر آپ کو گھر بھی دیکھنا ہوتا ہے، بچے کو پڑھانا ہوتا ہے، اور آپ کے گھر کے اور سے بہت سے کام ہوتے ہیں، آپ کو ٹائم نہیں ہوتا، تو یہ میں ویکلی بنا کے رکھ لیتی ہوں تاکہ پھر میرا پورا ویک ایزیلی چل جائے۔ تو بس پھر یہی چیزیں تھیں، اور میں نے اس کو مسالے ڈالے جو بیسک مسالے ہوتے ہیں، میں بازار کے مسالے زیادہ پریفر، ہاں کوئی خاص دعوت ہو تو اس کے لیے میں ڈال لیتی ہوں، ورنہ میں بالکل بیسک سے سادے سے مسالے ڈالتی ہوں، اور وہ کوشش کرتی ہوں گھر میں ہی پیسے ہوئے ہوں، جیسے یہ میں نے ابھی کوٹا ہوا دھنیا ڈالا ہے جو گھر میں ہی میں نے پیسا ہے ثابت لا کر، اور کالی مرچیں بھی اسی طرح میں گھر میں لا کے پیستی ہوں، اور گول ریڈ چلی ہوتی ہے جو، وہ بھی میں گھر میں ہی لا کے پیستی ہوں، گرم مسالہ بھی، وہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ آپ نے کیا کیا چیز کس طریقے سے ڈالنی ہے، اور بہت کم بھی ڈلتی ہے، اگر ویسے آپ لا کے کھلے مسالے یا ڈالیں نا تو وہ اس میں وہ جان اور وہ مزہ نہیں ہوتا، تو یہاں پہ میں بس مسالہ اتنا بھون رہی تھی کہ آئل بالکل سیپریٹ ہو جائے، تو پھر بس میں نے دال آپ کو بتایا نہیں پہلے، میں دال ہمیشہ دال ماش کو 3 سے 5 منٹ کے لیے پریشر میں ابال لیتی ہوں، جس میں میں تھوڑا سا نمک، ہلدی اور تھوڑا سا لہسن ادرک کا پیسٹ ڈال کے صرف 3 سے 5 منٹ کے لیے اس کو میں چلاتی ہوں۔ آج تھوڑی سی دال میری تھوڑی سافٹ زیادہ ہو گئی تھی، لیکن ٹوٹی نہیں تھی، بالکل دیکھیں آپ کے سامنے کھلا ہوا دانہ ہے، تو یہ بالکل بھی ٹوٹی نہیں تھی، بہت اچھا ٹیسٹ آیا تھا، لیکن مجھے پرسنلی تو ویسے دال ماش پسند ہی نہیں ہے، کیونکہ یہ دال میرے ہسبینڈ کو پسند ہے تو وہ شوق سے کھاتے ہیں، ان کے لیے پھر میں بنا لیتی ہوں، بس ہم لیڈیز کا یہی ہوتا ہے، کبھی ہسبینڈ کی مرضی کا اور کبھی بچوں کی مرضی کا گھر میں کھانا بن رہا ہوتا ہے۔ تو بس پھر میں نے اس میں تھوڑا سا پانی ڈالا تھا، پانی ڈال کے اس کو میں نے ہلکا سا دم پہ دے دیا، اور یہ دیکھیں کتنا اچھے سے آئل اوپر آ گیا تھا، اور یہاں پہ میں آپ کو چیک کروا رہی تھی کہ یہ دیکھیں بالکل ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے آپ کی ہوٹلوں والی جو دال ہوتی ہے، اور یقین کریں کھانے میں بھی ٹیسٹ اس کا ایسا ہی تھا۔ تو بس پھر اس کے بعد میرے ہسبینڈ آ گئے تھے، پھر میں نے روٹی وغیرہ بنائی، اور روٹی بنانے کے بعد بس کھانا شانا کھایا، کھانا کھا کے یہاں پہ کیونکہ بیٹے کو میں روز رات کو دودھ بوائل کر کے دیتی ہوں، اور دودھ اسی ٹائم پہ آتا ہے، اور ساتھ ساتھ میری کچن کی کلیننگ چل رہی ہوتی ہے، اور بس پھر میں نے اس کو دودھ گرم کر کے دے دیا ہوا تھا یہاں پہ، اور میں اپنی چیزیں جو تھی وہ سمیٹ رہی تھی۔ تو آئی ہوپ آپ کو میرا آج کا یہ ولاگ پسند آیا ہوگا، پلیز آپ لائک شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا، کیونکہ مجھے آپ لوگوں کی سپورٹ کی بہت بہت ضرورت ہے، تو آپ کے لیے یہ میں نے بہت محنت سے یہ ولاگ تیار کیا، اور آگے بھی انشاءاللہ میں کروں گی، تو بس آپ لوگ مجھے سپورٹ کیجیے گا، اور اس کو جتنا زیادہ سے زیادہ لائک شیئر اور کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ میں نے آپ کو یہ ولاگ کیسا کر کے دیا۔ اوکے، اللہ حافظ۔